بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ گائز آپ کی خدمت میں نیا سیٹ لے کے ہیں، کیمن 18T۔ یہ ٹیکنو کا نیو ماڈل ہے، ابھی اس کی ان باکسنگ کرتے ہیں، یہ دکھاتے ہیں آپ کو۔ اچھا، ابھی اس کی ان باکسنگ کرتے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں اس کا ریویو۔ یہ ڈبہ اس کا کھولا ہے، اس کا ڈبہ اوپن کیا، یہ سیٹ۔ بہت پیارا سیٹ بنایا، یہ دیکھیں، بالکل آئی فون 11 کی شیپ دی ہے انہوں نے، بالکل اس کی کاپی کی ہے انہوں نے۔ رنگ بھی بہت خوبصورت ہے،